حیض و حرام محبت کو دنیا سیلیبریٹ کرتی ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو جس قوم کی مشابہت کرے گا وہ گویا انہی میں سے ہوگا. کیا ہم یہ پسند کرتے ہیں کہ قیامت کے دن ہمیں یہود و نصارہ اور دنیا کی باطل قوموں کے ساتھ اٹھایا جائے؟ دنیا میں ان کے طریقے کو اپنانے کی وجہ سے ہمیں بھی انہی کے ساتھ جہنم کا ایندھن بنا دیا جائے؟ اگر نہیں تو آؤ ہم سب مل کر عہد کریں، 14 فروری کو دنیا کا ہر انسان ویلنٹائن ڈے مناتا ہو تو منائے، پر ہم مسلمان ہیں، ہم ہرگز ہرگز ویلنٹائن ڈے نہیں منائیں گے. اپنی قوم کے نوجوان لڑکے لڑکیوں کو ہم ہرگز ہرگز اس کے قریب نہیں جانے دیں گے. ہمیں اظہار محبت کرنا ہے، یقیناً اپنے والدین کے ساتھ اظہار محبت کریں، اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ اظہار محبت کریں، اپنے دوست احباب کے ساتھ اظہار محبت کریں، اپنے پیر و مرشد کے ساتھ، اپنے استاد کے ساتھ، وہ تمام حلال و جائز محبتیں جس کے اظہار پر اللہ قیامت میں ہمیں انعام سے مالا مال فرمائے گا، ان محبتوں کے اظہار پر یقیناً نام اعمال کی نیکیوں میں اضافہ ہوگا. اور ہم اگر دنیا کی مشرک قوموں کے طریقے کو اپنائیں اور ناجائز و حرام محبت کی طرف بڑھیں گے، یقیناً یہ محبت دنیا اور آخرت کی بربادی کا سبب بنے گی. اللہ اپنے محبوب پاک کے صدق و دفعل اس ویلنٹائن ڈے کی تمام نحوستوں سے اللہ ہماری قوم کے نوجوانوں کی حفاظت فرمائے.